الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله لا شريك له ولا نظير له ولا نظير له ولا مشير له ولا معين له ولا ضد له ولا ضد له ونشهد أن سيدنا أما بعد، قال الله تبارك وتعالى في الكلام المجيد والفرقان الحميد: يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. برهان الاعتراف قبل شهر الكلام بايد الصدر اللہ عز و جل کا بہت بڑا احسان ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں اپنے گھر میں آنے کی توفیق عطا فرمائی. ابتدا میں میں نے دو آیت تلاوت کی ہے. اس آیت مبارکہ کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے اشرف المخلوقات کہلانے والے انسان سے ایک شکوہ کی ہے: یا ایھا الانسان ما غرک بربک الکریم. اے انسان، تجھے کس چیز نے اپنے رب کے بارے میں دھوکے میں ڈالا ہوا؟ اب دنیا کائنات کے اندر انسان روزے اول سے لے کر آج تک بستا چلا آ رہا ہے. اب موجود اتنا عرصہ ہو گیا، اتنا وقت گزر چکا، بہت لوگ آئے، بہتوں نے شہنشاہیاں کی، بہتوں نے کاروبار اور بزنس کیے، بہتوں نے یہاں پر بازار سجائے، بہت سے لوگوں نے یہاں پر اپنا نام کمایا، جنہیں تاریخ نے اپنے سینے میں دفن کر لیا، اور آج تک وہ انسان بستا چلا آ رہا ہے. کبھی اللہ تبارک و تعالی نے اس انسان سے کسی چیز کا مطالبہ نہیں کیا. کیوں؟
انسان کو تخلیق خود کیا، انسان کے لیے زمین کا نظام خود چلایا، آسمانوں کا نظام خود چلایا، ہواؤں کا نظام خود چلایا، پانیوں کا نظام خود چلایا، اس کے لیے انسان کے لیے بستر خود لگوائے، فرشتوں کو اس کی حفاظت کے لیے خود مقرر کیا، اس انسان کو مٹی سے خود تخلیق کیا، پھر اس انسان کو اس دنیا کے اندر بسا دیا کہ جا کے انسان تو جو کرنا چاہتا ہے، جو تیرے جی میں آتا ہے کرنا چاہتا ہے کر، جیسا اٹھنا چاہتا ہے اٹھ، جیسا بیٹھنا چاہتا ہے بیٹھ، جیسا سونا چاہتا ہے سو جا، لیکن ایک بات یاد رکھنا، یہ میں نے ایک دائرہ بنایا ہے، اس دائرے سے نکلنا نہیں ہے، اس دائرے کے اندر رہتے ہوئے خوشی مناؤ جو طریقہ بتلایا جائے، غمی مناؤ جو طریقہ بتلایا جائے، کسی سے ملنا ہے جو طریقہ بتلایا جائے وہی کرو، کس کے ساتھ کس طرح گفتگو کرنی ہے جو طریقہ بتلایا جائے وہی کرو، بیٹیوں کے حق دینے ہیں جس طرح بتلایا گیا ہے وہی کرو، بیٹوں کے حق ہیں جس طرح کہا گیا ہے ویسے کرو، بیویوں کے حقوق ہیں جس طرح کہا گیا ہے ویسے کرو، والدین تمہاری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے جس طرح کہا گیا ہے ویسے کرو۔ اب انسان کے پاس دن رات میں 24 گھنٹے ہیں، اب ان 24 گھنٹوں میں سے اللہ پاک نے اس انسان سے چند گھڑیاں مانگی ہیں، دن اور رات میں 5 نمازیں فرض، ہر نماز پہ 10 سے 15 منٹ وقت لگتا ہے، یعنی 1.5 گھنٹہ، 24 گھنٹے میں سے تم نے اللہ کو دینا ہے، صرف آ کر جس وقت بلایا جائے آؤ عبادت کرو چلے جاؤ۔ اب اسی 24 گھنٹے میں تم نے سونا کیسے ہے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے طریقہ بتلایا ویسا سونا ہے، صبح اٹھ کر اللہ تبارک و تعالیٰ کی تعریف اور عبادت کس طرح کرنی ہے یہ ہمیں بتلایا گیا، نمازیں کس طرح ادا کرنی ہے، کون سے اوقات ہیں، سب کچھ بتلایا گیا، پھر کہا گیا تمہاری روزی کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے دروازے کھول دیے، کاروبار کرو، معیشت میں چلے جاؤ، بزنس کرو، مارکیٹنگ کرو، دنیا کے کسی شعبے میں چلے جاؤ، لیکن وہی بات ہے کہ دائرے میں رہنا، جہاں لگے غلط کام ہے چھوڑ دو، جہاں شک پڑے غلط کام ہے چھوڑ دو، جہاں لگے یہاں برائی ہے چھوڑ دو، جہاں لگے یہاں شراب کی بو ہے چھوڑ دو، جہاں لگے یہاں سود ہے چھوڑ دو، جہاں پتہ چل جائے کہ یہاں بیٹھوں گا کسی مسلمان کی غیبت ہوگی چھوڑ دو، جہاں پتہ چلے یہاں بیٹی کے حقوق دبائے جاتے ہیں وہاں بولو۔ ہمارا اسلام تو ہم سے یہی چاہتا ہے، ہمارا خدا ہم سے یہ چیزیں طلب کرنا چاہتا ہے۔ اب اس نے مختصر وقت دیا، زمین بنائی، آسمان بنایا، چاند ستارے بنائے، ساری کائنات کو سجا دیا، انسان سے صرف یہی وقت مانگتے ہیں، اب اس کے بدلے میں کیا ملے گا؟ بے ایک آدمی ہے 24 گھنٹے میں نیکیاں بھی کرتا ہے، عبادت بھی کرتا ہے، تقویٰ بھی اختیار کرتا ہے، سود سے بھی بچتا ہے، شراب بھی نہیں پیتا، زنا بھی نہیں کرتا، اور اسی طرح بدکاری فحاشی کے کاموں میں بھی نہیں پڑتا، تو اس کو ملے گا کیا؟ اس کے لیے انعام کیا ہے؟ تو پھر کہا بتا دیا جنات تجری من تحتی الانہار، کہ اس کے لیے باغات تیار کیے ہوئے،
میرے بھائی دوستو بولو، اللہ عز و جل نے انسان کو جہاں بہت خوبصورت بنایا ہے، جہاں اس کی ہر چیز کو نفاست کے ساتھ سجا دیا ہے، ہمارے پاس آنکھ ہے قدر نہیں ہے، زبان ہے قدر نہیں ہے، ہاتھ صحیح سلامت ہے قدر نہیں ہے، پاؤں صحیح سلامت ہے قدر نہیں ہے، آنکھوں کی قدر پوچھنی ہے نابینا سے پوچھو، اور اسی طرح زبان کی قدر پوچھنی ہے تو کسی گونگے سے پوچھو، ان کانوں کی قدر پوچھنی ہے کسی بہرے سے پوچھو، ان ٹانگوں ہاتھوں کی قدر پوچھنی ہے کسی ان ٹانگوں ہاتھوں سے معذور شخص سے پوچھو، یہ کیا نعمت ہے؟ اگر ایک آنکھ خراب ہو جائے ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں، ڈاکٹر مہنگا سے مہنگا لینس بتاتا ہے، 20,000 سے شروع ہوتے ہیں، 1,50,000 پر چلے جاتے ہیں، اس کے باوجود جب وہ لگ جاتا ہے، قربان جاؤں کہ اس آنکھ کا مقابلہ وہ پھر بھی نہیں کر سکتا، اب اسی آنکھ کو دیکھو، انسان اپنے رب کو تو پہچانے نا کہ ایک آنکھ ہے، جب یہ بند ہوتی ہے اندھیرا چاہ جاتا ہے، جب یہ کھلتی ہے اسے ہر چیز کا پتہ چلتا ہے، وہ انسان ہے، وہ حیوان ہے، وہ درخت ہے، وہ پتے ہیں، وہ آسمان ہے، وہ زمین ہے، اس کا رنگ سبز ہے، اس کا سیاہ ہے، اس کا سفید ہے، اس کا نیلا ہے، اس کا ریڈ ہے، سب کچھ منٹوں میں پہچان لیتی ہے، یہ بہت بڑی نعمت ہے، اللہ پاک کی ان نعمتوں کی قدر کر لو۔ رب کعبہ کی قسم، اگر ہم مسلمانوں نے اللہ تبارک و تعالیٰ کو اس دنیا میں راضی نہ کیا تو آگے ہمیں وقت نہیں ملنے والا، ایک لمحہ بھی نہیں ملے گا کہ وہاں جا کر ہم کہہ دیں یا اللہ میں ساری زندگی تو مجھے 10 سال اور دے دے، میں دن ہے رات ہے خوشی ہے غمی ہے جیسی بھی حالت ہے میں تیری عبادت کرتا رہوں گا، ارشاد ہوگا جو وقت دیا تھا وہ ختم ہو چکا، اب مہلت نہیں ملے گی۔ حضرت پہلے والے بزرگ تھے، خلیفہ ہارون رشید کے زمانے میں مجذوب تھے، اللہ والے تھے، فقیرانہ حالت تھی، پھٹے پرانے لباس پہ پھرا کرتے تھے، تو کبھی کبھی بادشاہوں نے بلا لیا کرتا تھا، ایک مرتبہ وہ بیمار تھے، خلیفہ ہارون رشید چلا گیا اور جا کر انہیں ایک لاٹھی دی، عیادت کرنے کے بعد کہا یہ لاٹھی ہے، یہ اس بے وقوف انسان کو، جس کو انسان کو تم بے وقوف سمجھو اس کو یہ لاٹھی دے دینا۔ اب کچھ عرصے کے بعد بادشاہ ہارون رشید یہ بات بھول گیا، کچھ عرصہ گزرنے کے بعد خلیفہ ہارون رشید بیمار پڑ گیا، بستر مرگ پر تھا، حضرت بہلول کو پتا چلا، وہاں گئے، لاٹھی میری ہاتھ میں تھی، جا کر بادشاہ کے پاس پہنچے، عیادت کی، کہا بادشاہ کہاں کی تیاری ہے؟ بادشاہ نے کہا آخرت کی۔ اچھا سفر کتنا ہے؟ کوئی پتہ نہیں ہے، کوئی زیادہ راضی ہے ساتھ؟ سفر پہ آدمی نکلتا ہے کوئی توشہ کوئی سامان ساتھ لے کر نکلتا ہے، کوئی زیادہ راہ بھی ہے؟ اس نے کہا نہیں، تو حضرت بہلول نے وہی لاٹھی اس بادشاہ کے ہاتھ میں دی کہ دنیا میں سب سے بڑے بے وقوف تو، جب پتہ ہے منزل دور ہے جانا ضرور ہے پھر خالی ہاتھ کیوں؟ میرے بھائی دوستوں کو سب کو پتا ہے، سب نے مرنا ہے، کسی نے باقی نہیں رہنا، نہ کوئی خاندان باقی رہے گا، نہ بادشاہوں میں، نہ شہنشاہوں میں، نہ چھوٹوں میں، نہ بڑوں میں، سب انسانوں نے مرنا ہے، موت کا ذائقہ چکھنا ہے، کیونکہ قانون قدرت ہے، کل نفس ذائقۃ الموت۔
جب موت اٹل ہے، سب پتہ ہے، اپنے ہاتھوں سے اپنوں کو دفن کرتے ہیں، روزانہ ان پر مٹی ڈالتے ہیں، ان کا نام و نشان مٹا کر گھروں کو واپس لوٹتے ہیں، تب بھی ہمارے عقل میں یہ بات نہیں آتی کہ آج وہ چلا گیا ہے، کل میری باری ہے، آج وہ چلا گیا، اس کو موت نے دبوچ لیا، وہ عقلوں سے دور ہو گیا۔ لیکن اس سب کے باوجود ہمیں فکر نہیں ہوتی، ہمیں سمجھ نہیں آتی کتنا واقعات ہزاروں روزانہ اپنی آنکھوں سے دیکھتے ہیں۔ ایک آدمی گھر سے نکلتا ہے ضرورت کے لیے، اپنے ہی کام کے لیے نکلتا ہے، راستے میں موت آ جاتی ہے، ایکسیڈنٹ ہوتا ہے، دھماکہ ہوتا ہے، بیماری آتی ہے، اچانک دل کا دورہ پڑتا ہے، کوئی حادثہ ہو جاتا ہے، اس کے اوپر دیوار گرتی ہے، کوئی بھی واقعہ ہو جاتا ہے، اپنے کام سے جا رہا تھا، وہ بھی انسان تھا، صبح اٹھا ہوگا، اس کے دل میں ہزاروں خواہش ہوں گی، میں نے آج یہ کام کرنا ہے، یہ کرنا ہے، یہ کرنا ہے، یہ کرنا ہے، فلاں کرنا ہے، ابھی یہ کرنے جا رہا ہوں، راستے میں موت کا فرشتہ انتظار میں، وقت پورا ہوتا ہے، دبوچ لیتا ہے، روح لے کر چلا جاتا ہے، کوئی نہ روک سکتا ہے، نہ اس کی موت کو ہٹا سکتا ہے، نہ اس کو زندگی دے سکتا ہے۔ تو میرے بھائیو، اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے اس ظلم کی ساری کے ساتھ اپنی گزری زندگی پر ایک نظر ڈالو اور اللہ سے توبہ کرو۔ ہر انسان خطا کار ہے، ہر انسان سے غلطی ہوتی ہے، انسان خطا کا پتلا ہے، لیکن شرط یہ ہے غلطی جب ہو جائے توبہ کرو، گناہ ہوتا ہے توبہ کرو، پھر ہوتا ہے پھر توبہ کرو، جتنی بار ہوتا ہے توبہ کرو، لیکن ایک بات یاد رکھنا کہ گناہ کرنے کے بعد کبھی فخر نہ کرنا گناہ پر۔ ہمارے مسلمان ہیں، گناہ کرتے ہیں، دوستوں میں فخر سے کہتے ہیں جیسی چوری میں نے کی ہے ایسی کسی نے نہیں کی، جیسا گناہ میں نے کیا ہے ایسا کسی نے نہیں کیا۔ اللہ کے بندو، گناہ کے بعد شرمندگی کرو گے اللہ معاف کر دے گا، اگر گناہ کے بعد تم فخر کرو گے اللہ تمہیں تہس نہس کر دے گا۔ صبح ہے، شام ہے، دن ہے، رات ہے، جو بھی وقت ہے، ایک بار سچے دل کے ساتھ اپنے اللہ سے کہہ دو یا اللہ میری توبہ۔ کوئی فارم پر نہیں کرنا، کسی ڈی پی او سے چوسے دستخط نہیں کرانے، کسی مولوی سے دستخط نہیں کرانے، ایک لفظ صرف دل سے کہہ دو یا اللہ میری توبہ، یا اللہ میری توبہ۔ سچے دل کے ساتھ جب تم یہ کہو گے، جو نیکیوں والے فرشتے ہیں تمہاری نیکیاں لکھنا شروع کر دیں گے، اللہ تعالیٰ تمہارے لیے رحمت کے دروازے کھول دے گا، آسمانوں پر چراغا ہوگی، فرشتے کہیں گے یا اللہ یہ آج کیا ہو گیا، تو ارشاد ہوگا مجھ سے میرے روٹے ہوئے بندے نے صلح کر لی، اس کی خوشی میں آج آسمانوں کو سجا دو۔ تو میرے بھائی، دعا کرو اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں سچا اور پکا مسلمان بنائے، جو پکی زندگی ہے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے طریقے پر چلنے والا بنا دے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ تمام حضرات سنتیں پڑھتے ہیں۔